جو عزیز و بزرگو اگر تو عزت سائز سے گزشت جمعہ کرے ہو ایسے موضوع بیان سیرت طیبہ سیدنا ابراہیم خلیل الرحمن علی نبینا علیہ الصلات والسلام جس میں تو برونٹ کنی عرض و سوس کران حضرت ابراہیم علیہ السلام چھو ابو الانبیاء یم چھ جدی مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اوی چھ اسن بارہا یت نبی صاحب اس پر درود پران اے چھ حضرت ابراہیم و آل ابراہیم اس پر درود ابتدا اس پر سری زین و سوال اکل پر درود ابراہیم اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب العالمین موزین یہ سون درود واتنے اندر بردار باری حضرت رسول پاک جو ایک بین انسانی خطر بائی سے بخشش تاکھو عزیزو سیدنا ابراہیم علیہ السلام مدلی کو اس بیان تک کرانا کہ تکوٹن اس کی ہوند پیتر آزار جس پتل گور اس جس بناوان اس پتل اور پتو اس کڑان حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پتل کنن خاطر اور پتل کنن کنن تی ایس یہ بیان کران توحید ذات پاک حضرت رب سن کنیا اور یہ ون اپزن معبودن متعلق ایسن عوام از درس دیوان چاچو عزیزو یہ وہ اس بوستا گزرش کریں گی مش کریں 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 فیر کریں اے لوکو ولیو کریو سودا من یشتری مالا یدر ولا ینفع ولیو ہیو سمال یسنو نچو نفع دیوان تو نچو نقصان پتوس تیمن پادلین آبدم دیوان پتوس دبا چیو تریش چیو تریش اور وہ سوانن دو گزرلیت صبح پتو سو نمت آسان کھاکر دیتو سو شامس واپس انا پتو اس پانگ سمیس پیترس بروٹ کے نمت دبان اس سن کیا چھتن بنو یہ چھ تیوت آجز امیس یلی مرچ بیہوانی چھ یہ چھ نو مرک دیکھان زدرائی زبان مند زون دیس کیا ایسی ایلی مسا وینیت اونس کمو نظر نوائی یہ بھائی آیات سورہ انبیاء ایک آیات چھئیم یم کری پتلن متعلق یم نازل گئی یم چھ منان اس اولیاء کرنے میں متعلق بارہ اللہ تعالیٰ کرن اصل ہدایت بے دین از دین سمجھ توفیق قرآن سمجھ توفیق ٹاٹو عزیزو یہ مجھ تبلیغ کرنے میں اتبوٹن لوکا ہم اس پیترس پندنس بروٹ کہیں گے یہ قرآن مجید گا سیدنا ابراہیم خلیل الرحمن علی نبینا علیہ السلام و سلام علیکم درس دین یا بات یا بنیا میں ابون ناچو عربی لفظ یہ چھو اسم عام یہ چھو گچان پیترس تیوانا مولس تیوانا بڑی بابا سے یا باتی لما تابدو ما لا يسمو ولا يبصرو ولا يغني عنك شيئا ایو میں اگنی چچ بابا یہ کیا شد برابر کا
تمسس پرستی شکران تمسس پوزا شکران نوچی بوزان تو نوچی اوچان نوچی هقا یه بوزت نوچی هقا بوچت اولا یبنی القشیا ایو یرا حقیقہ مصیبت صدرائی اگر مصیبت صدرائی صدرائی رضا کے پاکی حضرت پروردگار کریم سوئن سوئی مصائب دور پریشانی کریم دور سوئی لاچاری کریم دور سوئی ناداری کریم دور تندستی کریم دور پاس حضوری پر روی صلی اللہ علیہ وسلم یرا حقیقہ مصیبت صدرائی سختی اگر صدرائی پاکو لی کیا صدرائی یہ نہ بوزان تو نہ چھو بچھا دعوت دیوان کے مصر پر پیرس اور جو آپ اس پر تو سکول آ جوا یہ کس لگی بکار مصیبت اس مصیبت اس مزی بکار پانا خدا یہ لگی میں پنی این اس بروٹ کے یہ اس دیوان توحید دعوت سنت کے اسے سنان سنت سے اکمان سنت سال لا الہ الا اللہ Ibrahim Khalilullah Yod Kalibos Yori Tala Par Kalibos Man Karchun Mahbud Svai Zati Paki Hazrati Allah Or Abul Arabi Yusuf Khalil Khas Sari Khud Ghazni Ki Dost Hazrat Ibrahim Alayhi Salatu Brotkin Yichus Vanat Peter Dabanchus Pumanat یُس ژےٚ یہِ بدل وَنُن تھا نہ سٲرسٕے علاقَس کھاکر دِتھ واپَس مےٚ چھِ پاے یہِ چھُنہٕ بوزان کِہیٖنۍ یہِ چھُنہٕ میون بوزان کِہیٖنۍ زۄن تھٲیزیو أخیٖر چھُ قرآن بیان کَران دَپان چھُس یہِ چھُنہٕ یہِ چھُنہٕ عام لُکَن ہُنٛد بوزان کینٛہہ مگر ژٕ ما چھُکھ عام ژٕ ما چھُکھ عام چون گژھِ بوزُن ژےٚ خلیٖل خۄدا چھُکھ اگر یہِ چانہِ رسالتٕچ گوٲہی دی کُس پتہٕ تیٚلہِ مانت بٔتھِ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام أمِس سٕے پۄتٕرِس کُن اِشارٕ کران موجزے خۄدا پۄتٕر تہِ لگاو کرٛیکھ یِہے لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ ایو آی کنادر اوس ابو جہل یوس دپان تاجدار ونس میٲنِس اتھس منٛز کیٛاہ یِم کَنہِ پھلیٛاس کایناتٕکۍ نبی فرموس نانا اگر بہٕ یہِ وَنہٕ یِم بے زبان گژھن پانے کلام کرنہِ ییٚلہِ نبی عیٖزن سُنٛد عیٖزن آسہِ ییٚلہِ نبی اِشارٕ کرِ تیٚلہِ چھےٚ بے زبانن تہِ زبان تیٚلہِ چھِ بے زبان تہِ ترجمان بنان یِمو کَنہِ پھلیٛو تہِ وَنیو ابو جہل سٕنٛدِس اتھس منٛز لا الہ الا اللہ محمد اللہ علیہ وسلم تمو دِژ تتہِ گوٲہی ییٚتہِ چھُ یہِ پۄتُل کَنہِ پۄتُل دِوان گوٲہی حضرت ابراہیم سُنٛد ہُہ تہِ ووٚن ابو جہلن دوٚپُن اِن ہاضا سحر مبین ییٚتہِ چھُ پیٚتٕر وَنان حضرت ابراہیم سُنٛد یِہے کَتھ دَپان چھُسن بوٚڑ بار سٲحِر تہٕ جادوٗگر گژھکھ آسُن علی اعظم اللہ ییٚلہِ یُس کَنٮ۪ن تہِ کلام کرنایہِ ژٕ گژھکھ بوٚڑ جادوٗگر آسُن ڈاٹھو عزیٖزو اَتھ قومَس ٲس آسان ؤریَس منٛز ٲسۍ یِم اَکھ دۄہ مَناوان خوشی عیٖد یِم ٲسۍ مَناوان عیٖد اَکھ دۄہ اَمہِ دۄہ ٲسۍ سٲری یِم گَرَن منٛز نعمٕژ رَنان مُختٔلِف قٕسمَن ہِنٛدۍ غذا تَیار کَران پَتہٕ ٲسۍ سٲری تُلان یِم بَتہٕ لیجہِ یِم سِنۍ لیجہِ ہٮ۪تھ واتان کۄکرِ خانَس منٛز سلام خۄداہَس منٛز ٲسۍ یِوان پَتہٕ ٲسۍ اَتہِ کۄکرٮ۪ن برونٛٹھ کَنۍ سٔجدٕ یہِ کھٮ۪ن چٮ۪نُک سامان ٲسۍ أتی تھاوان سورُے مَرٕد زَنہِ لۄکٕٹۍ بٔڑۍ ٲسۍ نیران پَتہٕ دۄہَس مٲدانَس منٛز دوٗر پَہَم پَتہٕ ٲسۍ دۄہَس گِنٛدٕ باشا کَران شامَس یِوان بیٚیہِ ووتُتھ پَتہٕ ٲسۍ یہِ غذا أتی تَناوُن کَران پَتہٕ ٲسۍ نیران بیٚیہِ سٔجدٕ کٔرِتھ کَمَن یِمَن اَبزَن محبوٗدَن یِمَن کۄکرٮ۪ن اَکھ دۄہ ووت یِمَن چھِ پَگاہ یِہے عیٖد مَناوٕنۍ عیٖد وَنے بہٕ خوشی پَگاہ چھا کیٛاہ مَناوٕنۍ یِہے خوشی یہِ چھِ یِم ٲسۍ مَناوان پَننہِ مِزاجہِ مُتعلِق
سمجھ چھو ایمان بستی شیر مناوان خوشی مگر تیل چھے ایر سوین ایر چھے ایر تیل یل اتمزن خوشی آسی مناوان استیل مگر یل یہ آسی خدای سلسل خدای سلسل حکم مطابق قرآن مجید چھو گاوا پرندگاری کریم فرمو لا تفرح ان اللہ لا یحب الفرحین مایسو وقت تنا مایسو گند باچ کرا پروردگار کریم مشون یہ کرن ول پسل تم چھتی پسل یہ سوائیں خدا تو خدا رسول رسول وائیں پروردگار کریم فرمان قال یفرحو یہ کائنات کس نبی سے زوائی آئی دنیا سے کل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذالک قال یفرحو هو خیر مما یجمعون بے جائے فرمان سورہ یونس پر پروردگار خوشی منائیو کیا منائیو اور یہ خوشی چھو گاری جمع کرنے خود بہتر یہ مال پاس کن جمع کرتا ہے خود کیا چھو بہتر خوشی منائیو بے جائے فرمان خوشی میں منائیو گو خوشی گستی جانی مزاج مطابق آسے اتمس دیگا اسے آسنن رضا مندی خدا اس تو خدا اس کے دس مسئول کا چھو سمجھ ہوا تاتھو عزیزو یہ مرسی ہے کرا ہے کالچ پگہ چھ عید یمن خوشی مناو کالے آئے سواریا نفر حضرت ابراہیم اسی ونم دبس ہے پگہ چھ نہیں عید پگہ چھ نہ خوشی پگہ چھ تھلائی مادار اس ونی آرون آج چھ زین مہنی میں نے دہتے رام آسا وات چھ تلان زین مہنی یک جا پیشار میں انتے بے ہائے یوں چھ انتے آسا سیدیقہ کیا بنا اس سیدیقہ سیدیقہ پگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام علیہ السلام اس کو نازل کیا یہ اس دور امی وزی کے لوگ ہے ساری کھت زیادہ موٹیویٹ گھرسان نجوم ہیں ہم اسٹرانمر ہے یہ علم نجوم تھا مانا ہے یہ آسمان اس کن نظر کر ہم تارکن یوں علم ہے زانا ہے سمجھ بھائی وہاں یہ ان پٹھو زبردست عقید ہے یہ ان لوگ ہیں یہ ساری کھت ہم ساتھ موڈرنائزر ہمارے ایجوکیشن مانی ساری کھت زیادہ اور ہم ساتھ قدر کمن نجوم ہیں یہ موٹیل اس طرح ومن گو شخص ہے ایک شیم کارکن لینے لیم پھرا حضرت ابراہیم علیہ السلام فرمارن فَنَزَرَ نَزَرَةً فِي النَّجُومِ یمن دل تارکن کو نظر ترون آسمان کو نظر ترون فَقَالَ اِنِّي سَقِيمٌ تم نے کہا میں نبی ہم نے کیا کیا ہے اسے تم نے پاک آزمی بیمار پاک آزمی چھے کالی شیش تاما پاکی شیش تاما کالی گئی میں چھو باسان پاگا آسنا بٹھی چھو مفسر الگ الگ کرنے ایک تیتی بے خائی رہی ہے ایتا تاشنا نعوذ باللہ پیغمبر سکیسنا اوتو تزمین تین تس طبیعت اسمس چھو ایم سیتن خلل پاڑی رسان نقصان پاڑی رسان یم خدای سین پاک پاز آسا تیم اچھا بے خائی رہی کن جائی بے شرمی کن جائی یمن چھو ایم سیدن والی ایزا باتا اور یس خدای سید سٹویٹ اس ایزا دی سمجھ بھائی ماں سگر سے رب سن نقصان تم سے خطو گیا روز زپن مند زون تھے جو کیا جی آج چھو خان رنگ ان سیزن ریت رات اس مائکل آگنی بنگڑا کرنا وٹتو مند ہست ہوش جو کرن زانا خدای سن کان نیک مائی سو اس رات کیوں تحسی اللہ تعالیٰ سآلو دیوا تم شوالی ہے تکلیف تو دیوا اور پروردگار کریم اس چھون چھون تو ہم تکلیف زرا کی تو چھ راز پت کو نہ لگان پت نئے آسمان اس نہ چھ زنگ لگان زمین اس مہراز کے آسان پریشان ہے ماہ دین آسان پریشان گارو کرے دار بدل کیا اس ایمو چھ آسان نندر کرم اس حرام بس ایمو چھ آسان کوئی ذکر یا کوئی سے سمجلس بیمار چھ مامدار چھ قرگیا یا گھر آت گھر اس کن چھوڑا بہرائی بھی پکنا سی انسان اگر بھائی تو کوئی سکواندر آئیس نا واللہ سمہ واللہ پتہ اس مسجد میں رہن کوئی سے بچہ اس مون مکار بہرائی بھی چھوڑا انسان میں رہن تیز شاسان پوری ہو بے ہے کوئی شرازان کالا سپیٹ ساہ ہے بازر شاکر بھائی ہو چھوڑا مجھے حضرت ابراہیم چھو کالے دل طبیعت اس چھو من بیمار گسان خدا اس نے کہا کہ یہ تے غلط گئے سے خدا اس تو نبی سے نے احکامات کے خلاف کہتے تا چھو یہ طبیعت اس کو تغیر یہ وہاں
حضرت عمر کو شاہ کو انچ معتقد کمی علم نجوم کی من کو شاہ کے انچ اے وچ علم نجوم مطابق پگاز میں بیماری میں ہونے کی تاچو عزیزو لکس رن لگ نیار انس وانی دے چاک دعوت ابراہیم سی کا پگا اے ون اک باس ہے یہ مہت نیار یہ من نفر دایو سورو ہے نیار مش قرانی مجھے سورہ انبیاء رب العالمین فرمان ودلائی آخیرت الناس نامکم بعدا تولوه مدبرین حضرت ابراہیم انہوں اللہ دی اکیا بننا پاکا چھوز بے مگر ہمو یہ حدیر انہوں اللہ دی دبنخ واللہ وات اللہ قسم خوائی دبنخ ایمان توی دن پاتلن کار بس سبا سے آخر چھے کیا بننا وَتَاللَّهِ الْآخِينَ نَسْنَامَكُمْ یہ توہی کی بدل چھ یہ شہرک کو سبس یہ من کروی علائش سبس بعد ہم تو اللہ مدبرین یہ توی تو ایمن نشنی رو یہ توی تو ایمن نشنی رو توی نیلو مادان سکن ہو کن یہ شہرک کی آتا حضرت ابراہیم علیہ السلام نرانیانا بوز کرتا ہے ایک نفرن بوز بوز زبان مدد پشتے تفسیر بنا قرآن مجھولے حضرت ابراہیم علیہ السلام پاگاویت سریلو بود کانے چلے گئے بودن بروٹ کنچ سجد کرن بودن بروٹ کنچ سجد کرن واپس نران سریم چلے گئے دور مدان اسمز گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام دیلے وچ پستی تی گئی خالی مرد تی رائی مستورات تی رائی جوان تی رائی لنگی بھائی تی رائی بھائی وچن بود خان اس مستی شوگے حضرت ابراہیم وچ بود خان اخرانی ہو گیا آپ بود کدے میں تشریف لے گئے بود خان اس منسائی اتی چو پاتلے نو فرماون یوس پاتلے گار وست پاتلے اسی بیرے فرماوانم چھن مالکو تو چھو اکلیل تو چھو اچھلے گوی تو کیا اس نے کلام ہوا تاور تو جن مکت آخ تو جن لگن پھال پتن سری ترین میست نابود کر یہ مکت تاور اینیم تو کلون بیلس پاکنس نوی نکس گیا پانوی تدرا وش پرانی مجید بنان رب العالمین فرمان سورہ انبیاء فرماوان فجعلهم جزازا من كبيرا لهم لعلهم اليه يرجعون ساری بدر کرن چور چور رب العالمین فرمان سرم کر رکھنے اس نابون کرن صرف ترون بڑ پکلا خیال یہ ترون یال تاکہ لوگ اس کی طرف لوٹے ایم استاون تابری ہنوائی ایم استاون مکت سنوائی یہ لوگ آئی اور کھیل تماش کرے ہیں بے آئی کرے دیلی وہ لوگ واپس آئی پتل کا رسمت سائی اچھ وچان پتل نیست نابون کرے تھا یہ من وچن پار پار کرے تھا اور سر سی مضبوط کلی شور تمام بستی مضبوط آؤ پکاؤ لوگ چکرے کی دیوان بچ بچ لوگ دیوان قرآن مجید بنا رب العالمین کالو من فعل هذا لوگ شوی داخل دیوان ایو یکمی کور یکمی من پتلن کور مطر بیالی حدینا انہو دمین الظالمین ایو سانن یمن معبودن قیم کوری یہ میتی کور مطاعس سکت سے پیدا ظالم مزاس یہ بھی کور سکت سے یم چھ بیت بیت دیوان ایو ایس کم کور مطر یہ کم کور کور تبایی دبر بایی قرآن مجید فرماؤں کم دائی والن وائیون کالو سمینا فتح یزکرہم یو کالو لہو ابراہیم کم دائی والن وائیون دبنک میاں بوزا اکھالائی حضرت ابراہیم و سمنان وطاللہ لاقید الناس نامکم نیو
خدای صبح خدای صبح قسم چو یمن کرب پانه علای یا اس کو حضرت یا یہ تو سویوت بستی مس بے استم کالے تھمت دام کی ترے تھن یا اس کار فرماتے ہیں حضرت ابراہیم سترائی نیمن کے یا پر چھو سپات لے نما وات اللہ لا کی دنس نام کو بادم تو ولو مدبری سویو سنان تو نیو پرگا تو یل نیو یمن کرب پانے علاج یم شرط پر تو یم پتل پانے یم گئی سوری کو مروٹ کنت نمرود از مروٹ کنی شکایت ہے کن مروٹ کنی بشار چوا سیگی نمرود لئین از مروٹ کنی گئی شکایت نمرود لئین از مروٹ کنی اتا از ایسا از ایس پتل انس پرستش کرن سوری پتل چنیست نابود کرتن فاتو بی على عيون الناس لعلهم يشهدون ولوت نمرود لين يكبر تبص حضرت ابراهيم الروس عيشو تمس برجان تبرك اگر يانيو بروتكو يانيو وچو تسانو نمو تريك تر وچو كان قابا ايما ديكا تمس كلاب حضرت ابراهيم الروس تربار سمس كم سندس I was starik aak namrud sins darbaras mas just to what I say was from section car was gozash tijma tars karan tazi mokna kamyo abud ya to or stavana mabud zoni to stavani section car hazrat ibrahim alayhis salat wa salam ini em korna namruda sajda em zali mas goni bar tarika sa nishani chiya بقول ڈاکٹر اقبال رحمت اللہ ما سوى اللہ انا مسلمان بلون علیس بس مسلمان چھو سیرے بند آسا کم سر خدا ہے چون خدا ہے سوالے بند آسا پیش پر اونے سراش افغان دلیس یہ چونو وقت کس پر اونے سروچ کہیں گا لکاوان کے یہ سر کٹا سکتا ہے لیکن حقیقی معبود کے بغیر کسی کے سامنے سر جدا نہیں سکتا حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ مومون سر مبارک تراؤن سجد کرن رکین نمرود لئین چزر وران تکیت کرتن سجد آباز چو صرف کرن سجد پنگس پروردگارس بان چو پروردگارس یو سکول چو محبود چو نمرود و تو سر نمرود چون خلا کس چا سکرن شکران سجد تمس خدایس یور چی جواب دیوان سیدنا ابراہیم ربی اللذی یحیی و یمیت بار چوس تمسی خدایا سجد کران جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے یم سے دل دست کوڑا تس مز چھ زندگی دیتا ہے مولت کسے کے خدایس والے نکار اگر تھاک پرابس حامن آئی سے سوری دنیا لائستان ایک سیر اندس سوری دنیا لائستان ایک سیر اندس میون خدا چسوی جو زندگی دیتا ہے جو موت دیتا ہے نمرود لئیر و تزر کالانا اوہی ہی و امید دبر سچوس بئی جو زندگی بھی دیتا ہے موت بھی دیتا ہے بچ دوا زندگی تے موت امین جیل خرمز زکوئی دی کیا اینن یم جیل واس جیل خرمز پر زکوئی دی سیمین ان بروٹ دی ایک کی گردن اڑا دی ایک کو چھوڑ دیا تو مز دستا نا دا زندگی تے دیتا ہوئی کس نیز دوتا ہوں نو یہ بایدل کیا چھو کوشش کرانا بایدل چھو باری یا ہیچو کوشش کرانا کوئی پایتن حق سے مقابل کرنے چھو مگر یل تی حق سے ملو بایدلن تیل بھی اسر سوائی تو تاچ عزیز و حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام از بروٹ کنی اور لاجن
حجت کرنیل نبرت بای چوزن بیدی دیوان بای چوزنوت دیوان حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام نیمچ فرمانا کالا ابراہیم فیندگا یادی بشمس من المشرق فاتا بیہا من المغرب میون خدا چوزن یوسف مشرقین چو آفتاب خالنا یوسف مشرقین چو اگر سشو خدا مغرب اسم چوزن بسن آمان اگر سشو چوزن تقال مغرب کی اگر سشو خال کا پہ وینا لوگو سچا لین بس گوگن چھو پریشان قسم دیشو اچھو بایتنس رسوا پیوان دو ہی گا سو یہ اس لکن مرانی نامرد لین دبارو سو اور چھو دوہن خدا ہے کیا ہو سو اور چھو دوہن خدا پتہ اس لکن کرنا ما سجد پانس دوری دوری پیٹھے اس لکی ما سجد کرن وہی لکن حاجت آسے یہ بھی کس مانا ہے یہ دیزو مانا بھی امسو شیطان سوا سب جانو امسو اس مشور دیوان شیطان لین زبان من دزون دیزو اگایت اندر مولا روم رحمت اللہ فرمان ایک دو بولی مشیت آئی لوگ جمع گئی چھر تو بس حتا سوئی سلا کسا زیسا زود فاصل رو دوی چھر پیاما رو دوی چھر ایس کود چھو تو چھو کھول خدا شب روٹ کئی نم روی وکر دکان رو دہنا تراو تک کئی مسمونو سوری فاصل از دو گو پریشان بنی مکیا کار امس پر شتاک تباک تاکی شنو کی ہی امس بایم کی بچ سوار گونا ای من یو شیطان آو تو نسو شیطانی لین اتان تی بون کم بچوس خدا وان کت پوش کار بایا لان دو کرمز بنا چوس دو کی ہی یہ ما آیا ضرور بود مانگی ما کیا کارو فرماو شیطان کے سر ایشی بلیس جمع سر ایش شیطان لکن بر شیطان کے لین جمع یم کتور اسمان اسپورتن یم کرساری پیشان لوکن کیا بایسا رو چھو پیا مارا کیا چھو پیا مارا رو چھو پیا مارا مگر نبر چھو مارا نیا رو اچھے ایمان تیز بوئی بار اچھے ایمان تیز لوک آئی بیر جوان کسی لوک کن اسلام علیہ وسلم اس بلیس پیا رو چھو پیا مارا ایسا آئی چھے فری آئی دیتا مگر یوت رو چھو ناستا کیا مود سبن یوچو پاک لا دو اچھو پاک یہ وانا ایمون شیطان از درس ہے یہ کیوں رو دا درو تم دوست یوت سو خدا بودی سو رود چو سو چو پرماس لی خدا سو چو چلان کامل کامل سو چو پاکرات خدا چو وان رود چو یوت زیر سامو چو ایما چو رود در ایسا چو چو نی یه چو کوشش کرار حقس بروت کنی خدا گست باش اینون حق سو چون کادر کرد و بس بیشت سمیت تو مارو به اخترون یاد بیدن زندگی بس اگر من خدا شکر کالی پر اختار اب کیا کہی آپ چیلنجز پروف کہیں بتراؤ گا کہ ہی نہیں وہ کو پریشان بھی جائے مبھوت ہو کر رہ گیا نمرو کا لئین تاٹھ و عزیز ہو رب العالمین فرمان فبوئیت الرزین کفرا اب اس کافر کے ہوش اڑ گئے کافر کے ہوش اڑ گئے کیونکہ اب حق بیان کرنا تھا وہ لکھتا ہے اس لوگوں نے لوگ دیوان یہ مناظر اسمز فیل گاو یہ باس اسمز ابراہیم اسی فیل گاو اخیر اس پیوس اس پیوس خون واپسی یوں ہے انت فالتا حضا بیالیتنا یا ابراہیم آپ ہی گوز اس پیوس خون واپس اے ابراہیم ومن در من انسان بطلن کیا خلوتا تے کیا اسم تھا کہ سوئن پتر خراب کرے تھا یورش ابراہیم علیہ السلام جواب دیوان بل فعل ہو کبیر ہم حازا نازم یا کنیا یا اسی ہم بڑی کوئی بڑی پتر تابر تیشس نوئے ایم سائز ہو سیگا چند میں باہری گرا اور اس لوکی وان کارا لکتن پتلن سجد ایم سو شرار خزان آز تجھے تابر تیم لکر اس لکر لکر پتر سجد حضرت ابراہیم چی سورہ بنا انہیں چھا پائی اصلیت کیا چھے وہ جانتے ہیں سب واللہ سمہ واللہ تیم انچہ اصلیت پائی توجہ بس مسلمان سری اسلام سری دشمن سری تیم انچہ پن سوک پائی پنن برمان پائی اس کچھ فَسَلُوْهُمْ اِنْ كَانُوا يَمْتِقُونَ ابراہیم جس پر مولا
ہی نہیں کرتا یہ وہی نے پانے من کہ کوئی ہے ان سے پرسیے ہو سے تب تک تو کہ کوئی ہے یہ کاتر مادر کہ ان سے ذریعے گا ہو یہ ہے وہی مش پائی یہ نہ ہے کہ یہ کیا بتائے گا یہ شو کہیں پالوں مت ایسے تو مت ایسا کھڑا کرے اسن ابراہیم علیہ السلام اسن یہ کیا وے ہوتا ہے یہ چھنے کان کی میں نے نمبر چھتا ہوں یہ چھنے کان اس پاس اس تو پنگ اس پانا سے ایک مدد کے لئے تھے کیا کہتے ہیں کیا ایشو ہے میں بروٹ کہنا ہوا فرجعوا الى انفسهم فقالوا انکم انتم الظالمون پھر وہ اپنے نفس کی طرف بیتی تو اتی یود کرتا ہے یہ استاویت بگرد آئیت ہے تو کیا ایسے روکنی یہ ہے کفر منانا بے منانا یہ بھائی اور اے کم تا انزل من کو ظلم کم تا پر ایت پوئی دراصل چھو ظلم کرا پانیس پانیس یہ انہا حق زان نچ کوشش کرنی کیا زبان مدرس کات سمیزو یہ انہا حق زان نچ کوشش کرنی کیا تستی ون قرآنی مجید انزل سچ پانیس پانیس ظلم کرنی سم منو کی سونا روزهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون فرماور قرآن مجید ان کی عقل ماری گئی ہے ہے یہ چاکلے رسی عدش بیروکریٹ عدشی بھائی بھائی منشتہ عقل چاکلے یا اس طرح ملک کو پریزیڈنٹ ملک کو پرائم منشتہ بچھ زبا عقل ہی شاسن ہے کیا کرے گا اس کو کیا ہوگا اس سے کیا اس حق بوجھت اس کا نن تھوکتا ہے اور پتہ اس نے حق اس کو لیا رہا تو ایت ایس بھوئیت ایس دیوان سا وانا نچی من پائی اس چھل بازل اس پہ یہ کہیں نہیں پاتھوں کہیں نہیں میں کی یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام جزی علیہ فرمان افتا عبدون من دون اللہ ما لا يرفعكم شيئا ولا يضركم فيه ولكم ولما لكم ولما تعبدون من دون اللہ افلا تعقلون کیا شکر پروردگار کریم اس ملائکہ سے عبادت کا اور تیز یمن مجنون نفعت نقصان مجن نفعت نقصان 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 افسوس تمن پیٹ یم پتل پرستش کران چھ خدای استریت پروردگار کریم استریت کیا تو چھو یوت کے سمجھ کے یہ پتن چھو عبادت اسلائے کی یہ چھو سجد اسلائے یہ چھو کیہن یہ نمرود امسی نسکون بوت لا جواب یوں چھو جواب یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وسلام سنن دلائلہ تم دلائل چھو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیوان سری کے رسوا شرمندگی اور یاد تھیزو کوئی تو لس چھوڑی پیوان اس واقع سبا جائی جائی پیوان شرمندگی تو ام پتن شیم پان میں مشور کرن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو کت جب حضرت ابراہیم کو قید کر دیا نمرود لئیل نے ارکان سلطنت کو بلایا اپنے وزیر و اپنے مشیروں کو بلایا پر انسانی ایڈوائزر کرن جمع مشور فکرن حضرت ابراہیم اس متعلق کت پاکن بینا وہ اسے حق کی آواز کس طریقے سے اس حق کی آواز کو دبایا جائے مشور اوپر سائنی تو بکاتا سے کارن کم یہ کو ظالم زندہی علی آزم بن اللہ حاکم بنا حضرت ابراہیم تراؤن نارس قرآن مجید فرماون کالو حرکو منصرو الہدکم ارکوتم فائلین ساری ویدو جواب ابراہیم تراؤن نارس یہ تراؤن اور یہ تھوٹ کریو پنن پتلن ایمن اپزن قرآن کریو مدد پنن پتلن کریو مدد اگر کیا ہنس کارو پنن پتلن پنس مذہب اس کریو مدد
اهز آواز دبایو مدد کمن کریو یم دبا اش مدد کریو پاتیا اش مدد کران پروردگار اش مدد کران تاچ عزیز ابراهیم ات قومس مزوس نمرود لین سنس قومس مزوس یم شخصن نار زالوک مشور دیو یوس قبیلہ حینون اک شخص اتوس قبیلہ اک قبیلہ حینون چھو تفاصیل اندر آمد ام کوئی اک شخص اور یتیم یم مشور دیو ام ظالم از دیت پروردگار یہ سزا یہ ننگلو زمین یتیم قدم کا جاؤ زمین گئی چاک یہ وہ زمین ننگلو یہ پانس مز اتھے پٹھ کھڑو کنی بول زمین ہوئے پانس میں نیست نابود کر پر پروردگاری کریم نمرود ان مردودن دیت حکم دپن کنن ہن دیوار بنائیو چار دیواری بنائیو تھی مز زالو نار پتراون تھی مز سیدنا ابراہیم خلیل الرحمن علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام فرماون یوت آئی براون انوک زیچر اس تروح گز خجر تو اس بوح گز رت آخرت لوگ عالم خطر تیار کرنس ام پتن گو اعلان سرکر فرمان گو جاری زن تیزو سرکر فرمان گو جاری مرد زینی بڑا لکید بچه یوس کو یاد جاری سو ایلوزیون دیو دویت اتماس تیوت کریو زن جمع اتمازن فرماوان زین آس امام رازی رحمت اللہ تفسیر کبیر سن فرماوان زین آس نیاز آوان کیا اس تھا مستورات آس ہے کانز بیمار آس ہے یاز دپانن اگر میں ٹھیک گئی آس اگر بر دون دو ہن درم دو ہن سار زن حضرت ابراہیم اس کے بعد حضرت ابراہیم اس خلاف کیا زیادہ ہے عظیم اس دو دور این بور حضرت ابراہیم سنس کہنے نکھنی اکیان چھو سوری کون سوری قبیل بارہا تغیز کن چھو زائد فائد کے حضرت تاوی چھو سب کے تاوی چھو سب کے دانا ایراز شیخ سید شیرازی رحمت اللہ علیہ فرمالہ دبان تنگزون سب ورسنا عام سب کے بلبل نیم کنار لزن درد سر کنام پروان وار سوزن و دمبر میا ورام دبان حضرت ابراہیم چون بلبل کی کیا چون ہے آخ آئیس پوشباگ سلسل تو بیچو شور تو ان کے بادر یم دپان اچھ دین خطر کران بایل آسان نهر دیمان پیز بک اسامن اچھ دین سوچ کران سوچ کران بایل چھ بادر پروان نوار سوزنگو دمبر میا وران تیم چھ دین کی شما سایدے بوپی سنگ بایل کت کران بلبل اس کو دکا سو آگا ساب سو بیچو تنان شوار بیچو تنان زمچو جنگ لڑنے کا سو دپانن اصلی چھو لڑان چھ اصلی پون پر روز چھو لڑان شام آسان دی پن پان تی چھ زادن بے چھو نے چھو آئی تی کرائی تی بے چھو شور تلا شور کمیس پائزی تلا پوپرس مگر تیم تل نکی تلا چھ لڑان لڑان رب العالمین دین حق من نکافی صلی اللہ علیکہ یا رسول Oh.